बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, आज 23 मार्च है, दिन है बुध का और साल 2022। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में एक बड़ी ख़बर आपके साथ हम शेयर करेंगे और वो ख़बर वही है जिसका टाइटल, जिसकी हेडलाइन थंबनेल पे आप तमाम नाज़रीन, आप तमाम देखने वाले पढ़ चुके हैं। यानी चीफ़ जस्टिस को चैलेंज किया गया है हुकूमत की जानिब से, और एक ऐसे नाजुक मौके पर जब हुकूमत को अपना सर्वाइवल का मसला दरपेश है, जब हुकूमत अपनी सर्वाइवल की जंग लड़ रही है, ऐसे नाजुक मौके पर हुकूमत की जानिब से मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के सबसे बड़े मुनसब को चैलेंज करना, क्या वज़ीर आज़म इमरान खान और उनकी वफाकी हुकूमत ये सब कुछ अफोर्ड कर सकती है? और ये किस इशू पे चैलेंज किया गया है, ये मामला क्या है, ये सारी तफसीलात आज के इस प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन इससे पहले दो ख़बरें, जिसमें एक ख़बर वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए खुशखबरी है और दूसरी ख़बर में खान साहब के लिए खुशखबरी भी है, बुरी खबर भी है। इन दो ख़बरों की तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। ऐसे पहली जो खुशखबरी है उससे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं, और ख़बर ये है कि बिला आखिर जमात इस्लामी ने अदम एतमाद की तहरीक के मामले पर फ़ाइनल फ़ैसला कर लिया है। और फ़ैसला ये किया गया है कि अदम एतमाद की तहरीक पर जमात इस्लामी मुकम्मल तौर पर गैर जानिबदार रहेगी, न्यूट्रल रहेगी। यानी जिस रोज़ कौमी असम्बली के ऐवान में अदम एतमाद की तहरीक पर वोटिंग करवाई जाएगी, पोलिंग करवाई जाएगी, जमात इस्लामी उस सारे इंतखाबी अमल से मुकम्मल तौर पर लाताल्लुक़ रहेगी। यानी जमात इस्लामी अदम एतमाद की तहरीक के मामले पर ना हुकूमत को सपोर्ट करने जा रही है और ना ही अपोजिशन को सपोर्ट किया जाएगा। ये नाज़रीन एक ऐसा फ़ैसला जमात इस्लामी की जानिब से सामने आया है जिसका अल्टीमेटली फ़ायदा जो है वो वज़ीर आज़म इमरान खान को पहुँचेगा, क्योंकि अदम एतमाद की तहरीक के मामले पर जो 172 का फ़िगर है वो अपोजिशन ने पूरा करना है। अदम एतमाद की तहरीक कौमी असम्बली में अपोजिशन की जानिब से जमा कराई गई है, तो इस हवाले से जो जमात इस्लामी का फ़ैसला है, इस फ़ैसले के नतीजे में जो उनका अपना एक रुकन कौमी असम्बली है अब्दुल हक चित्राली, वो ऐवान से गैर हाज़िर रहेंगे। अगर ऐवान में मौजूद भी होंगे तो वोटिंग में हिस्सा नहीं लेंगे। तो ये इस तरह से एक वोट जो अपोजिशन के खाते में काउंट किया जा रहा था, ये वोट जो है अब अपोजिशन को नहीं पड़ेगा, और इसका ज़ाहिर सी बात है डायरेक्टली इनडायरेक्टली फ़ायदा जो है वो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को पहुँचेगा। तो ये उनके लिए किसी खुशखबरी से कम नहीं। आपको नाज़रीन ये भी बता दें कि इससे पहले जब गुज़िश्ता साल सेनेट के इंतखाबात हुए थे, उस सारे सेनेट के इंतखाबात के अमल में, इलेक्शन प्रोसेस में जमात इस्लामी ने मुकम्मल तौर पर लाताल्लुक़ी का इज़हार किया था। ना ही इस्लामाबाद से मुंतखब होने वाले जो सेनेटर थे, जब अपना यूसुफ रज़ा गिलानी, उन्होंने वोट डाला था, ना ही हुकूमती जो उम्मीदवार थे अब्दुल हफीज़ शेख, उन्हें वोट डाला था, और ना ही जब चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन हुआ था उस प्रोसेस में भी जमात इस्लामी ने मुकम्मल तौर पर लाताल्लुक़ी का इज़हार किया था। दूसरी नाज़रीन जो हमारी ख़बर है वो है एतज़ाज़ अहसन साहब का बयान, जिसमें खान साहब के लिए खुशखबरी भी है और खान साहब के लिए एक छोटी सी बुरी खबर भी है। नाज़रीन, एतज़ाज़ अहसन साहब ने यह बयान दिया है कि जो सियासी गेम है, बल्कि दावा किया है कि सियासी गेम में कभी भी जो अंपायर है वो न्यूट्रल नहीं होता। उनका कहना है कि वज़ीर आज़म इमरान खान अक्सरियत से महरूम हो चुके हैं। यानी एतज़ाज़ अहसन ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब अक्सरियत खो चुके हैं और अब उनकी कौमी असम्बली के ऐवान में अक्सरियत नहीं रही। लेकिन आगे चल के वो कहते हैं कि खान साहब के जो मुशीर हैं उन्होंने वज़ीर आज़म इमरान खान का सारा मुकदमा ख़राब कर दिया है। अब इशारा किन की तरफ है? चंद रोज़ पहले जो शेख रशीद साहब का बयान आया कि 5 सीटों वाले ब्लैकमेल कर रहे हैं, फिर असद उमर साहब का बयान आया कि काफ लीग जो है वो चंद इज़ला की पार्टी है, और फिर उसके बाद कुछ और वज़रा के, शहबाज गिल साहब के भी स्टेटमेंट आए। तो एतज़ाज़ अहसन साहब ये कह रहे हैं कि खान साहब के जो लेफ़्ट एंड राइट में जो बैठे हैं उनके उन मुशीरों ने खान साहब का ये मुकदमा ख़राब किया है, और हालात जो इस नहज पर पहुँचे हैं इसके ज़िम्मेदार वज़ीर आज़म इमरान खान के अपने मुशीर और वज़ीर हैं। खुशखबरी उन्होंने ये सुनाई है कि अगर खान साहब के ख़िलाफ़ ये अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो जाती है, तो इस सूरत में खान साहब की खुशकिस्मती होगी, क्योंकि जो महंगाई है, जो गवर्नेंस के इशू हैं, ये तमाम के तमाम इश्यूज़ जो है, जो नई हुकूमत बनेगी उसे इस तमाम जो इश्यूज़ का जो है वो बोझ जो है वो उठाना पड़ेगा। लेकिन साथ ही साथ उनका ये भी कहना है, अपना जो जस्टिस मुनीब अख्तर ने पीर के रोज़ होने वाली समाज से मुतल्लिक जो रिमार्क्स दिए थे कि अरकान कौमी असम्बली का जब वोट होता है वो इनफरादी वोट नहीं होता बल्कि सियासी जमात का वोट होता है, उस वोट से मुतल्लिक एतज़ाज़ अहसन साहब ने बुरी खबर ये सुनाई है। उनका ये कहना है कि मेरी दानिश में मेरा जो कानूनी आइनी तजर्बा है, ये वोट जो होता है वो अरकान कौमी असम्बली का अपना वोट होता है, ये सियासी जमात का वोट नहीं होता। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि जिस रिमार्क्स की बात की जा रही है, जस्टिस मुनीब अख्तर के जिन रिमार्क्स की बात की जा रही है, तो अक्सर और बेशतर ये होता है, यानी बुरी खबर ये सुनाने जा रहे हैं कि रिमार्क्स कुछ आते हैं, रिमार्क्स एक होते हैं, लेकिन फ़ैसला जब आता है तो फ़ैसला दूसरा होता है, फ़ैसला रिमार्क्स से हटके होता है।
تو جو لوگ جسٹس منیب اختر کے ریمارکس کو سمجھ نہیں رہے تھے اور خوشیاں منا رہے تھے، حالانکہ وہ ریمارکس ان کے واضح تھے، وہ قانون کی بات کر رہے تھے کہ کسی بھی رکن قومی اسمبلی کا میرا بھی یہی ووٹ جو ہے وہ جسٹس منیب اختر صاحب کے ساتھ ہے کہ رکن قومی اسمبلی کا ووٹ جو ہے وہ ایبسولوٹ نہیں ہوتا، اس پر کچھ قدغنیں ہوتی ہیں، کچھ ان کے اوپر پابندیاں ہوتی ہیں، کنڈیشن ہوتی ہیں، لیکن اگر رکن قومی اسمبلی ان کنڈیشن کو، ان قدغنوں کو فالو نہ کرے تو پھر اس صورت میں انہیں جو کانسیکوینسز ہیں جو آرٹیکل 63 میں لکھ دیے گئے ہیں ان کانسیکوینسز کا انہیں سامنا کرنا پڑتا ہے، سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اب آ جاتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو کیسے حکومت کی جانب سے چیلنج کیا گیا ہے، اور ایک ایسے نازک موقع پر جب حکومت کو عدم اعتماد کی تحریک کا معاملہ ہے، تحریک کا ایشو درپیش ہے، اپوزیشن جو ہے وہ حکومت کے اتحادیوں کو توڑ رہی ہے، اپوزیشن جو ہے حکومت کے ارکان کو توڑ رہی ہے، منحرف ارکان کا ایک گروپ سامنے آ چکا ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ 33 ایسے ارکان قومی اسمبلی ہیں جو حکومت سے الگ ہو چکے ہیں، لیکن حکومت کے جو منحرف ہونے والے ارکان ہیں وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ 33 نہیں بلکہ 40 سے 50 جس روز بھی عدم اعتماد کی تحریک پیش ہوگی اس پر ووٹنگ کروائی جائے گی تو 40 سے 50 حکومت کے جو ایم این اے ہیں وہ حکومت سے الگ ہو سکتے ہیں، اور جو الگ ہونے والے لوگ ہیں، جو ناراض ارکان ہیں، جو منحرف ارکان ہیں، ان کی جانب سے تو یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ اگر خان صاحب سمجھتے ہیں کہ ان کی اکثریت موجود ہے، ان کے لوگ ان کے ساتھ آج بھی موجود ہے، تو فوری طور پر جو پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہے پاکستان تحریک انصاف کا وہ بلایا جائے تو سب پتہ چل جائے گا، پتہ جائے گا کہ حکومت کے ساتھ کتنے ایم این ایز کھڑے ہیں، خان صاحب کے ساتھ کتنے ایم این ایز کھڑے ہیں اور کتنے ایم این ایز جو ہیں وہ خان صاحب کا ساتھ چھوڑ چکے ہیں۔ تو ناظرین، چیلنج یہ کیا گیا ہے چیف جسٹس آف پاکستان کو اس نازک موقع پر جب حکومت اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہی ہے، تو پیر کے روز جو سپریم کورٹ میں صدارت ریفرنس پر آخری سماعت ہوئی ہے، اس سماعت کے دوران ناظرین ایک موقع ایسا آیا جب جو سپریم کورٹ بار کے وکیل تھے ان کی جانب سے اعتراض اٹھایا گیا کہ جو اسپیکر کی جانب سے 25 مارچ کو قومی اسمبلی کا اجلاس بلایا گیا ہے، دراصل یہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی بھی خلاف ورزی ہے، جس میں سپریم کورٹ نے ہفتے کے روز یعنی آج 23 مارچ ہے اور 21 مارچ کو سماعت ہوئی تھی پیر کے روز، اور پھر اس سے پہلے 19 مارچ کو سپریم کورٹ میں ہفتے کے روز سماعت ہوئی تھی۔ تو سپریم کورٹ بار کے وکیل کا یہ کہنا تھا کہ 19 مارچ کی سماعت میں جو آپ نے حکم دیا تھا کہ آرٹیکل 95 کا جو پروسیس ہے، جو آئینی پروسیجر ہے، اس کو فالو کیا جانا چاہیے۔ سپریم کورٹ بار کے وکیل منصور عثمان نے عدالت سے کہا کہ آپ کے اس حکم کی اسپیکر کی جانب سے وائلیشن کی گئی ہے، آرٹیکل 95 کی، آرٹیکل 54 کی وائلیشن کی گئی ہے، اور جو اجلاس 22 مارچ کو بلایا جانا تھا وہ اجلاس جو ہے 25 مارچ کو بلایا جائے گا۔ اسی نقطے کے اوپر بات جو ہے فاروق ایچ نائک کی جانب سے آگے بڑھائی گئی، اور فاروق ایچ نائک نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ اسپیکر نے جو 25 مارچ کو اجلاس بلایا ہے دراصل انہوں نے آئین شکنی کی ہے، انہوں نے آئین کی روگردانی کی ہے، آئین سے روگردانی کی ہے، اور اس صورت میں انہیں آرٹیکل 6 کے مقدمے کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ لیکن جب یہ فاروق ایچ نائک کی جانب سے کہا گیا تو جو حکومتی وکیل کمرہ عدالت میں روسٹرن پر موجود تھے ان کی جانب سے فوری طور پر ان دونوں آئینی اعتراضات کا یہ جواب دیا گیا کہ سب سے پہلے جو آرٹیکل 6 ہے اسے پڑھ لیا جائے، کیا آرٹیکل 6 کا اطلاق جو ہے وہ اسپیکر قومی اسمبلی پر ہوگا نہیں ہوگا، بلکہ حکومتی وکیل نے عدالت سے یہ بھی کہا کہ جو 25 مارچ کو اجلاس بلایا گیا ہے اس کی باقاعدہ طور پہ ریزننگ دی گئی ہے، لیکن جو اگلی جو بات ہے جس کے ذریعے چیلنج کیا گیا جو روز اپنے بینچ کے سربراہ تھے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر طاہر بندیال، جس میں حکومتی وکیل نے یہ کہا کہ جو آرٹیکل 6 لگانے کی بات کر رہے ہیں وہ اس سے پہلے جن کے خلاف آرٹیکل 6 کا فیصلہ دیا گیا ہے کم از کم ان کی حد تک جو ہے وہ آرٹیکل 6 کے فیصلے پر عمل درآمد کروا لیں، اور پھر اسپیکر کے خلاف جو ہے وہ آرٹیکل 6 کی کارروائی کی جو ہے بات کی جائے۔ یعنی پرویز مشرف جن کے خلاف 2013 میں آئین شکنی کا، 2007 میں جو پی سی او جاری کیا گیا، ایمرجنسی کے احکامات جاری کیے گئے، 2013 میں ان کے خلاف آئین شکنی کا آرٹیکل 6 کا مقدمہ بنایا گیا، اور پھر نومبر 2019 میں پرویز مشرف کو خصوصی عدالت نے آئین شکن قرار دیا، آرٹیکل 6 کے تحت انہیں پھانسی کی سزا سنائی گئی، لیکن آج تک اس کیس کا جو ہے وہ جو سپریم کورٹ میں اپیل آئی ہے اس پر فیصلہ نہیں ہو سکا۔ وہ مقدمہ پچھلے 2-2.5 سالوں سے جو ہے وہ سپریم کورٹ میں جو ہے وہ زیر التوا ہے۔ تو حکومتی وکیل یہ کہہ رہے تھے کہ کسی میں اگر ہمت ہے تو جو پہلے احتساب عدالت کی جانب سے مطلب خصوصی عدالت کی جانب سے فیصلہ سنایا گیا ہے پرویز مشرف سے متعلق، اس فیصلے پر تو پہلے عمل درآمد کروا لیں، اس فیصلے پر اگر عمل درآمد ہو جاتا ہے تو پھر آپ نیا کٹا بھی کھول لیجیے گا، کسی اور کے خلاف بھی آرٹیکل 6 کی کارروائی کا آپ مقدمہ بنا لیجیے گا، لیکن پہلے جس کے خلاف فیصلہ ہو چکا ہے کم از کم اس کی حد تک تو فیصلے پر عمل درآمد کروا لیں۔ یہ جو ناظرین کہنا تھا حکومتی وکیل کا، دراصل یہ کمرہ عدالت کے اندر بیٹھے چیف جسٹس آف پاکستان کے لیے ایک بڑا چیلنج تھا، لیکن میں داد دوں گا، میں سراہوں گا چیف جسٹس آف پاکستان کو کہ انہوں نے اس جواب کے اوپر فوری طور پہ ریئیکٹ نہیں کیا، بلکہ مسکرا کر اس بات کو جو ہے وہ انہوں نے نظر انداز کر دیا۔ حالانکہ اگر چیف جسٹس آف پاکستان چاہتے تو اسی موقع پر یہ کہہ دیتے کہ فیصلہ جو ہے وہ خصوصی عدالت کا آ چکا ہے، آپ نے اگر بات کی ہے کہ اگر
اس فیصلے پر عمل درآمد کروانا ہے تو ہم ڈائریکشن جاری کر رہے ہیں کہ 2 روز کے بعد یا 3 روز کے بعد اس مقدمے کو سماعت کے لیے مقرر کرتے ہیں. تو آپ کی وفاقی حکومت ہے, آپ کے وزیر اعظم ہے, آپ کے وزیر داخلہ ہے, آپ کی ساری ریاستی مشینری ہے, تو فوری طور پر جس کے خلاف فیصلہ دیا گیا ہے اسے باہر سے جو ہے پاکستان واپس لے کے آئیں. یعنی پرویز مشرف صاحب تو پاکستان میں موجود ہی نہیں, وہ تو دبئی میں بیٹھے ہیں. تو چیف صاحب اگر یہ ڈائریکشن کر دیتے تو پھر حکومت کی کیا حال ہوتی, حکومت کی کیا پوزیشن ہوتی. یعنی ان کی اپنی حالت پتلی ہو جاتی. تو گئے تو ہم تھے صدارتی ریفرنس کے لیے کہ آرٹیکل 63A کی تشریح کروا لیں, لیکن وہاں پر ایک نئی چیز جو ہے وہ سامنے آ گئی کہ سپریم کورٹ اب یہ کہہ رہی ہے کہ جو خصوصی عدالت کا فیصلہ ہے اس پر عمل درآمد کیا جائے اور پرویز مشرف کو باہر سے واپس لایا جائے. تو یہ جو بات کی گئی یہ اگینسٹ جو ہے وہ حکومت کے اپنے خلاف جا سکتی تھی, لیکن داد دینا پڑے گی چیف جسٹس آف پاکستان کو کہ فوری طور پر انہوں نے کوئی ریئیکٹ نہیں کیا. لیکن میں ایکسپیکٹ کروں گا کہ آئندہ آنے والے دنوں میں چیف جسٹس آف پاکستان جنہوں نے 2 فروری کو غالباً اپنے منصب کا حلف اٹھایا ہے, چیف جسٹس آف پاکستان وہ بنے ہیں, کیونکہ یہ مقدمہ تو 2019 سے سپریم کورٹ میں ذیل التوا ہے. ابھی تو چیف صاحب نے ذمہ داریاں سنبھالے کوئی 1-1.5 ماہ کا عرصہ کچھ زیادہ نہیں ہوا. تو امید ہے کہ یہ جو بات کمرہ عدالت کے اندر کی گئی ہے اس بات کا وہ نوٹس بھی لیں گے اور جلد جو ہے جو اپیل پرویز مشرف صاحب کی سپریم کورٹ میں زیر التوا ہے اس پر جو بھی میرٹ کے مطابق فیصلہ بنتا ہے وہ اس کے اپیل کو سماعت کے لیے مقرر کر کے جو فیصلہ بنتا ہے اس کیس کا وہ فیصلہ عدالت کی جانب سے جو ہے وہ دے دیا جائے گا. تو یہ ناظرین آج کا ہمارا ویلاگ, آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.